अक्सर आपने देखा है कि जब आपके घर में कोई पास्टर आता है, आप जब बीमार होते हैं तो होता ये है कि वो आपसे तेल मांगता है। क्या मांगता है जी? तेल मांगता है। अच्छा, वो क्या करता है? ठीक है, वो कलाम की आयत के मुताबिक तेल तो मांगता है, लिखा हुआ है, इससे कोई मुनकर नहीं है। ठीक है, यकूब का आमखत बाब नंबर 5 इसकी आयत नंबर जो है 14 में लिखा है कि अगर तुम्हें कोई बीमार हो तो कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाए ताकि वो खुदावंद के नाम से लिखा उसको तेल मल कर उसके लिए दुआ करे। अच्छा, अब अगर कोई तेल मांगता है तो आप उसे जरूर दे। क्या करे? जरूर दे। अच्छा, अब वो करता क्या है? वो पता क्या करता है? पहले दुआ कर देता है। क्या करता है? क्या करता है? पहले दुआ कर देता है, उसके बाद में वो तेल जो है ना मलता नहीं है। क्या मलता नहीं, क्रॉस का निशान बना देता है। ठीक है, लेकिन जो इस खत के अंदर जो यकूब का आम खत है, इसके अंदर क्रॉस का जिक्र नहीं है। अच्छा, इसके अंदर ये भी जिक्र नहीं है कि पहले दुआ करनी है, ठीक है, और फिर जो है तेल लगाना है। अगर कोई पास्टर आपके घर आकर इस तरह करता है तो आप उसे रोक सकते हैं, उसे कह सकते हैं कि पादरी साहब, कलाम में लिखा हुआ है कि जब कोई हम में से बीमार होता है तो कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाया जाए ताकि वो खुदावंद के नाम से उसको तेल मले। क्या करे? अब वहां तो लिखा ही नहीं है कि क्रॉस का निशान दे। कौन ईमान रखता है कि बाइबल जो है इंसान की अपनी अकल से नहीं बल्कि रूह की हदायत से लिखी गई? बोले बोले मुझे। और अगर क्रॉस की बात होती तो क्या खुदा का रूह ये ना लिखवाता? खुदा का रूह भूल नहीं सकता। खुदा का रूह जानता है कि कौन कौन सी चीज की जरूरत है जिसे लिखवाना है, तो इसलिए क्रॉस का जिक्र नहीं है। मैंने कभी अगर तेल पर जो है ना, मतलब तेल पर दुआ की बाबत जो बात कर रहे हैं हम, या तेल मलने की बाबत बात कर रहे हैं, तो मैं जब भी ये तेल को मंगवाता हूं ना तो मैं पहले दुआ नहीं करता बीमार पर। क्या नहीं करता? बीमार पर दुआ नहीं करता। सबसे पहले मैं पता क्या करता हूं? तेल मंगवाता हूं, ठीक है, उससे हाथ में लेके ना मलना शुरू करता हूं सर पे। ठीक है, किस पे? सर पे क्या करना शुरू करता हूं? मलना शुरू करता हूं। ठीक है जी, कुछ सेकंड या 1 मिनट उसको मलता हूं। ठीक है, उसके बाद मैं दुआ शुरू करता हूं। चूंकि जहां पर मैं खुदा में रहते हुए चरवाहा के साथ उस्ताद बनाकर दिया गया हूं तो लोग मुझे नोट कर रहे होते हैं। और ऐसे भी लोग हैं जो पास्टर तो नहीं होते, जो टीचर तो नहीं होते, लेकिन कलाम को बड़े गहरे तौर से, उसके रेवलेशन को, उसके भेद को, उसके मुकाशफा को जानते हैं। तो अक्सर पादरी साहब जब कोई दुआ करते हैं या कोई तालीम दे रहे होते हैं तो विच भी एहो जो होंदे ने, जब कोई वो गलत बात करता है तो बोल भी उठते हैं। और अगर वो बोल नहीं उठते तो वो बाद में कहते भाई साहब आजो साइड ते होना। ठीक है, वो एहतराम करते हैं उस वक्त, कहते आजो साइड ते जरा भाई साहब तुसी जदों ये अपना दुआ कीती है ते उत्थे ते लिखिया ही नहीं होया कि पहले दुआ करनी ते बादो तेल मलना। लिखा तेल मल कर दुआ करे। बड़ी तरतीब के साथ खुदारू ने लिखवाया। खुदा दा रूह नहीं गलती कर सकता, इंसान गलती कर सकता है। ठीक है, हाँ जी। तो याद रहे कि जब भी आपने कोई खादम आता है तेल मांगता है तो उसे कहना पादी साहब जरा पहले तेल मले। और अगर वो दुआ करने लगे तो रोक के उसे कहे सर ये लिखा है खुदा के कलाम में। और अगर वो क्रॉस का निशान लगाने लगता है तो उसे बताएं कि वहां पर ये नहीं लिखा, वहां पर ये लिखा है कि तेल मले। क्या करे? तेल मले। तो इसलिए याद रहे कि हमें ये भूलना नहीं कि ये जो है जो सही तालीम है, क्या है जी? इधर ध्यान दीजिएगा, ये जो सही तालीम है एग्जैक्ट अकॉर्डिंग टू बाइबल, ये जो आयत है मैं इसके मुताबिक बात कर रहा हूँ। बेटी पढ़ी हुई है, ठीक है, शायद अब्दुल्ला साहब पढ़े हुए हैं, तो ये अभी चूंकि इन्होंने कलाम खोला भी था, ये मेरी कोई अपनी तालीम नहीं है। और मैं आपको एक और बात बता दूं, मैं बहुत सारे ऐसे मैसेज देता हूं जो आपने कभी नहीं सुने होते, तो फिर साढ़े से स्यापा भी बन जाता है।
کلیسیا کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. لے پادری صاحب تسی کیڑی گل کردے پے ہو, اج تک تے فادر نے بھی نہیں سانو دسی, آج تک ہم نے کسی پادری سے نہیں سنی. ٹھیک ہے, اور میرا ایمان ہے کہ یہ باتیں بھی آج آپ پہلی دفعہ سیکھ رہے ہو. کیوں جی شیخ صاحب, ایسا ہے کہ نہیں؟ اتنا مطلب گہرائی میں جا کے ہم نہ پتا کیا بس کلام پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے جی, فرض ادا کیا, بائبل بند کی تھی, وہ دیتے کوئی دھیان کیوں نہیں دیتا, اور کیا ہوا, اپنے کاموں پر چلے گئے. یا اگر کوئی پاسٹر کھڑا ہوا ہے کلام پڑھ رہا ہے, ہم دھیان ہی نہیں دیتے. ہم کیا کرتے ہیں, دھیان ہی نہیں دیتے کہ پاسٹر کیا گیا ہے, کلام میں اس نے پڑھا کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے ذرا چکندے رہیں. ٹھیک ہے, آپ کی نگاہ کلام کی طرف ہونی چاہیے. آپ کے کان جو ہے خدا کے کلام کی آواز سن رہے ہو, آپ کو اتنا علم ہو. اور آپ کو ایک اور بات بتا دوں, آج بہت سارے پاسٹر ایسے نکلے ہیں جو غلط تعلیم بھی دے رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ اور یہوہ جو وٹنس ہے نا, یہوہ کے جو گواہ ہیں, یہ مشن ہے ایک. ٹھیک ہے, ان کے جو آتے ہیں نا پاسٹر, وہ یہاں تک کہ معجزوں کو نہیں مانتے. کس کو؟ معجزوں کو نہیں مانتے. تو اس لیے میں آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو تعلیم غلط دے رہا ہے یا پھر غلط طریقے سے شفا دے رہا ہے, تو آپ اسے روکیں. اسے کہ کلام یہ کہہ رہا ہے. اچھا, ایک اب سوال ہے, ٹھیک ہے, آپ کے اندر اٹھے گا یا اٹھ چکا ہوا کہ پادری صاحب انہیں تے کروس دا نشان لایا, دعا کی تھی تے میں شفا پا گئی. میری بات سنیں, شفا اس وقت مل جائے گی. وجہ نہ آپ کو پتہ ہے نہ انہوں پتہ ہے. تے جدو پتہ لگ جاندہ ہے نا, تو پھر خدا شفا نہیں دیتا. چونکہ ہمیں سچائی کا پتہ لگ گیا, اس کے باوجود بھی ہم جو ہے غلط طریقے سے شفا پانے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اس کا طور طریقہ ہے شفا لینے کا. اچھا, ایک طرف کلیسیا کو اس آیت کے اندر خدارو نے سکھایا کہ جب آپ میں سے کوئی بیمار ہوتا ہے تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلایا جائے. اچھا, دوسرے نمبر پر جو بزرگ ہیں نا کلیسیا کے, ان کو یہ سکھایا گیا کہ جب وہ آپ پر دعا کرنے لگتے ہیں نا, تو پہلے دعا نہ کریں. کیا کریں؟ تیل مل کر, جو بیمار ہیں خاص طور. ٹھیک ہے, بیماروں کے لیے تیل کا ذکر آیا. ٹھیک ہے, تیل مل کر کیا کریں؟ دعا کریں. ٹھیک ہے, اور آپ بھی ایک آخری بات کر کے میں اس کو وائنڈ اپ کرنے لگا ہوں, بڑی غور طلب بات ہے. یہ جو تیل کی بابت ہم خدا کا کلام سن رہے ہیں نا, سیکھ رہے ہیں, جہاں تک میں سوچتا ہوں, دیکھیں, اگر سٹیج پر صرف چرواہے کو, مقامی پاسٹر جو ہوتا ہے اس کو جو ہے کھڑا کیا جاتا ہے, اور کوئی کھڑا نہیں نہ ہو سکتا. یہ شرف, یہ حق کس کو حاصل ہوتا ہے؟ پاسٹر کو حاصل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا, اس کے بعد اسسٹنٹ کھڑا ہو سکتا ہے, ہر کوئی اس ڈائس پر نہیں کھڑا ہو سکتا. پھر اشعار و بانی ہر کوئی نہیں دے سکتا. ٹھیک ہے, اسی طرح پھر بپتسمہ جو ہے وہ ہر کوئی نہیں دے سکتا. ٹھیک ہے, کلام ہر کوئی نہیں پڑھ سکتا. تو اسی طرح یاد رہے کہ یہ جو تیل آپ بعد میں پتہ کیا کرتے پاسٹر, پتہ کہ آپ کہتے بھائی صاحب ادھر پانی ہوتے تے اے تیل تے کی کر دو, دعا کر دو. ٹھیک ہے, کس پر جی؟ پانی پر اور تیل پر دعا کر دے. اچھا, وہ بھی پاسٹر کیا کرتا ہے, وہ جناب پوری بوتل, ٹھیک ہے, اور وہ پانی جو ہے وہ پانی کی بوتل اس پر دعا کر دیتا ہے. یوحنا آباد میں ایک پاسٹر, میں نام نہیں لینا چاہوں گا, چونکہ اس کے پاس جب مریض آتے ہیں نا, بیمار آتے تھے, اس پاسٹر کے بعد اس نے 100 روپے کی تیل کی بوتل لگا دی. ٹھیک ہے, یہاں تک کہ انور فضل کی عبادت میں بھی ایسا ہونے لگا تھا, لیکن اس نے چونکہ اس کام کو ختم کر دیا تھا, وہاں بھی بوتلیں بکنے لگی. ٹھیک ہے, اچھا, لوگوں نے اعتراض کیا کہ اے دیکھو جی 100 روپے دی تیل دی بوتل دیندے پے جے. ٹھیک ہے, سمجھ رہے نا میری بات؟ اچھا, تو یہ الزام لگنا شروع ہوا کہ لے جی یہ دعا کران جاؤ, پہلے 100 دی تیل دی بوتل لو. انہوں نے کاروبار بنا لیا. کیا؟ اچھا, ایک بات کا خیال رہے, تیل ملنا لگانا یہ صرف کس کا کام ہے؟ پاسٹر کا کام ہے, کلیسیا کے بزرگ کا کام ہے, ہر کسی دا نہیں گا. اور پاسٹر کیا کرتے ہیں؟ دعا کر کے, ٹھیک ہے, دے دیتے, ایلو جی ایلا تسی لاندے رہنا ہے. یہ میڈیسن نہیں ہے. کیا ہے؟
یہ ڈاکٹر وہ ڈاکٹر نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ اس نے آپ کو میڈیسن دے دی اور جناب آپ نے اس کو یوز کیا، وہ سمجھ میں آتا ہے، لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اور اگر ایسی ہی بات تھی تو وہ تیل ملتا ہی نہ دعا کر کے دے دینا کہ لا دینا زخم، جتنے زخم میں گیا اتنے آپ ہی تسی یا بیمار ہیں، ٹھیک ہے، سر پہ لگا دینا۔ یہ شرف، یہ حق، ٹھیک ہے، یہ صرف کلیسیا کے بزرگوں کو ہے، ہر کوئی اسے نہیں لگا سکتا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ وہی کر سکتا ہے جس کا دل پاک ہے اور جس کے ہاتھ صاف ہے، ٹھیک ہے، کیا؟ جس کا دل پاک ہے، جس کے ہاتھ صاف ہے۔ ہر کسی کو یہ شرف حاصل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یقین جانے کہ اتنی بے ترتیبی ہوئی ہے نا، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ آج ہم خود بھی اندھے، مطلب چرواہے اندھے بنے، اور کلیسیا کو بھی اندھا انہوں نے کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تعلیم جو ہے صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں تو یقین جانے آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گا۔ اب نے پتہ کیا کیا ہے، ہم نے لوگوں کو تیل سے ان کا ایمان ہٹا کے نا ڈائریکٹ یسوع پر لے آئے۔ کس پر؟ یسوع پر لے آئے، کہ آپ تیل پر نہ رہ جائیں، آپ پانی پر نہ رہ جائیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے شفا پانی ہے نا تو بس یسوع دا نا ہی لو تے تانوں او دے نا تو ہی شفا دے دے گا۔ ہاللویا، اس کے نام میں یہ قدرت ہے۔ ہاللویا، ٹھیک ہے، اس کا نام ہی لے تو ہم شفا پا جائے۔ خدا آج کے کلام کی صلاح